جو بھی علم رکھتا ہے اس کا ادب ہمیں کرنا ضروری ہے. لیکن ہم باہر اگر ادب خوب زیادہ کرتے ہیں اور اپنی ماں اور ہماری مائیں ہم سے اگر ناراض ہیں. اعلی حضرت نے فتاوی رضویہ میں ایک حدیث نقل فرمائی ہے. اعلی حضرت mentions that if almighty Allah desires, he can forgive any of your sins. اگر اللہ تعالی چاہے آپ کے سب گناہ جو آپ کرتے ہیں, لیکن اس کا مطلب نہیں کہ آپ گناہ کرتے رہے, نہیں. گناہ کبیرہ سے توبہ کرنے کا ایک طریقہ ہے, وہ موضوع تو ہے نہیں. لیکن اگر اللہ تعالی چاہے آپ کے گناہ معاف کر دیے جا سکتے ہیں اگر آپ نے سچے دل سے توبہ کیا اور اللہ تعالی کی بارگاہ میں یہ وعدہ کیا کہ کبھی یہ گناہ دوبارہ نہیں کریں گے, تو شاید آپ کی توبہ قبول ہو سکتی ہے. لیکن اعلی حضرت نے جو حدیث یہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مگر ایک چیز ہے جس کی سزا دنیا میں ملنی ہے اور وہ دنیا میں بھی ملے گی اور آخرت میں بھی اس کی سزا ہے, اگر ہم نے اپنے ماں باپ کو تکلیف دی. If we have given pain to our parents, we are to get the punishment in this dunya. اگر اس آپ نے اس دور میں نہیں دیکھا تو یاد رکھیے گا کہ ضرور تھوڑی دیر لگے گی لیکن آپ کو سزا ملنی ہے. تو یہ بات آپ کو ذہن میں رکھنی ہے. You have to keep this in your mind that we have to make sure that we are respectful to our parents. ہم اپنے ماں باپ کا ادب کریں. ہم اپنے ماں باپ کو جب ہم دیکھیں تو ہمارے ماں باپ ہم سے خوش ہو اور یہ کہے کہ یہ میرا بیٹا ہے. یہ چیز آپ کو ذہن میں رکھنی ہے. شاعر فرماتے ہیں کہ جہاں جہاں بھی گیا لوگ دل بچھانے لگے, جہاں جہاں بھی گیا لوگ دل بچھانے لگے, یا رسول اللہ. زندہ باد. ماں تیری دعاؤں سے, سب مل کر, ماں کی دعا جنت کی ہوا, جنت کی ہوا, ماں کی دعا جنت کی ہوا, ماں کی دعا جنت کی ہوا. We perform salah, we have no guarantee if it is accepted in the court of Allah. We give our zakat, there is no guarantee if it is accepted in the court of Allah. We fast every year in the month of Ramadan, no guarantee. We perform hajj, we spend thousands of US dollars to go and perform hajj. Hum namaz ada karte hain, zakat dete hain, roza rakhte hain, حج ادا کرتے اسی امید سے کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے. لیکن سبحان اللہ, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا. What has the Prophet صلی اللہ علیہ وسلم said to us? What a gift to us, and let us praise the companions of Rasulullah صلی اللہ علیہ وسلم, that the Prophet صلی اللہ علیہ وسلم has mentioned that if you look at the face of your mother with love, you get the reward of one accepted حج. اگر آپ نے پیار سے اپنی ماں کا چہرہ دیکھ لیا تو آپ کو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ایک حج مقبول کا ثواب دیا جاتا ہے. تو صحابہ اکرام نے پوچھا, اگر ہم کئی بار دیکھیں, مختلف روایات ہیں لیکن کئی بار دیکھیں, what if we see the best face of our mother again and again, اگر بار بار دیکھیں گے تو بار بار مقبول حج کا ثواب دیا جائے. یا رسول, تو اگر if we are getting the reward of an accepted حج in the court of almighty Allah سبحان اللہ, شاعر فرماتے ہیں, طواف میں نے کیا کی سعی
जन्नत की हवा सब मिलकर माँ की दुआ बीवी की दुआ नहीं है माँ की दुआ है। लेकिन आपने अगर कल देखा होगा औरतों की भी हुकूक है हमारे अंदर जो है ना ये एक मिजाज है। वी हैव दिस कैरेक्टर और कैरेक्टरिस्टिक इन आवर सेल्फ दैट आई एम द मैन मैं मर्द हूं मैंने कह दिया बस यही करना है। नहीं, शी इज योर वाइफ। उसने अपने मां बाप का घर छोड़ा है सब कुछ छोड़ के आपके घर में रह रही है वो औरत। तो जुल्म और ज्यादती इस्लाम का सबक नहीं है। और मैंने रोज एक वर्ड्स ऑफ विजडम अंग्रेजी में मैं कोशिश करता हूं भेजने की। तो एक मैंने खुद